बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने इंतहाई खौफनाक मिसाइल का आज तजर्बा कर दिया। और नाज़रीन, ये तजर्बा जो है वो आज ही के दिन क्यों किया गया कि जब एक तरफ जो है वो फ़लस्तीन के हवाले से फ़लस्तीन अमन मुआहदे के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट और दूसरी जानिब पाकिस्तान की जानिब से 750 किलोमीटर दूर तक मार करने वाले इस मिसाइल का एक्सपेरिमेंट, क्या मैसेज किसको दिया गया, इसकी तमाम तर डिटेल। और नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान ने गजा के मुसलमानों को बचाने के लिए जो बड़ा कदम उठाया है, इस पर जो इस वक्त प्रोपेगेंडा किया जा रहा है वो क्या है? क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है? ये भी नाज़रीन एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, एक बड़ा सवाल जो लोगों के जहनों में कुलबुला रहा है और उसका जवाब जो है वो आज हम आज के इस व्लॉग में आपको देंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे इस वक्त जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पाकिस्तान जो है उसने इसराइल को तस्लीम कर लिया है, ये तस्लीम करने जा रहा है। पहली बात तो आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने ना इसराइल को तस्लीम किया है और ना ही उसको तस्लीम करेगा। अब जो इस वक्त डेवलपमेंट हो रही है वो ये है कि पाकिस्तान मशरक़ वस्ता में एक अहम खिलाड़ी के तौर पर एंटर हुआ है और उसकी एंट्री की वजह से अंदाज़ा हो चला है दुश्मन को कि अब यहाँ पे पॉसिबल नहीं है कि ये अरब ममालिक के ऊपर अटैक किया जा सके। और इसी वजह से शायद जो है वो कतर ने जो कहा था कि हम हमले का हक महफूज रखते हैं और उसके बाद फिर तकरीबन जो अमेरिका की 100 अरब डॉलर की 1000 अरब डॉलर की जो आपस में डील है, उस डील के हवाले से भी उन्होंने इस मामले को मुलतवी रखा हुआ है। तो नेतन्याहू से माफ़ी मंगवाई गई, लेकिन उसके बाद नेतन्याहू की जानिब से कहा जा रहा है कि मैं फौजें नहीं निकालूंगा, ये नहीं करूंगा, वो नहीं करूंगा। ये चीज़ें अपनी जगह पे, लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान जिसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इस मामले में हमारे साथ है। तो नाज़रीन, ये पहली बात तो ये है कि फौरी तौर पे जो पाकिस्तान का इस वक्त मौक़िफ़ है वो ये है कि जो गजा के मुसलमान हैं उनका जो बेरहमाना कत्ले आम है उसको बंद करवाया जाए। सबसे पहली जो है वो अलामत ये होती है। आप मिसाल एक दे दें, मैं एक पढ़ रहा था कि अगर आप एक मिसाल देखें कि एक आदमी जो टूटी हुई हड्डियों और बहते हुए लहू के साथ जो है वो डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर सबसे पहला काम क्या करता है कि उसकी अगर सांस भी रुक रही है, उसका लहू बह रहा है, तो सबसे पहले वो उसकी सांस को बहाल करेगा ताकि वो सांस लेने में उसको आसानी हो, सांस बंद ना हो। फिर दूसरा स्टेप जो है वो उसके खून को बंद करेगा कि उसका लहू जो है वो बहना बंद हो ताकि उसकी ज़िंदगी को बचाया जा सके। और फिर जब ये दोनों चीज़ें उसके कंट्रोल में आ जाएंगी तो फिर टूटी हुई हड्डियों को जोड़ा जाता है। अब इस वक्त जो सूरत हाल है नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो बड़ा कदम उठाया है वो ये है कि गजा के मुसलमानों का जो बेरहमाना कत्ले आम इस वक्त हो रहा है उसको फौरी तौर पे रुकवाया जाए। पहली बात तो ये नाज़रीन, इस वक्त तमाम के तमाम मुस्लिम ममालिक जो है वो अपना एड़ी चोटी का जोर लगाकर भी इंसानी इमदाद वहाँ पे नहीं पहुँचा पा रहे। पूरी दुनिया जो है वो सब कुछ कर रही है लेकिन कोई भी वहाँ पे इंसानी इमदाद नहीं पहुँचा पा रहा। तो पहली बात तो फौरी तौर पे ये है कि गजा के मुसलमानों का जो सांस बंद है, यानी जो इस वक्त उनको खुराक की ज़रूरत है, रोज़ाना की बुनियाद पे 80 से 100 लोग शहीद हो रहे हैं खुराक की कमी की वजह से। वहाँ पे एक बहुत बड़ा जो है वो बहरान पैदा हो चुका है, उसको फौरी तौर पे रोका जाए। और उसके बाद यानी सांस बहाल होगी तो उसके बाद फौरी तौर पे हमले बंद होने के हवाले से बातचीत है कि फौरी तौर पे अटैक्स बंद किए जाएं, फौरी तौर पे इन चीज़ों को जो है वो रोका जाए। और फिर तीसरी जो चीज़ है वो ये है कि वहाँ पे जो बचे हुए लोग हैं, क्योंकि गजा उसी सूरत में आबाद हो सकता है कि जब वहाँ पे लोग मौजूद रहेंगे। आप देखें कि जिस तरह से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि एक तो गजा को एक अपने इसराइल जो है वो अपने अंदर जम नहीं करेगा, यानी उसको बिल्कुल भी इसराइल अपना हिस्सा नहीं बनाएगा, और दूसरा वहाँ से फौजें निकालेगा, और तीसरा ये कि फ़लस्तीन को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क बनाने के हवाले से डेवलपमेंट्स होंगी। तो अब नाज़रीन, आप ज़रा इन चीज़ों के ऊपर सोचिए तो फौरी तौर पे फ़लस्तीनियों के दुखों का जो मुदावा है वो करना ज़रूरी है। बाकी डेवलपमेंट्स जो हैं वो तो साथ साथ
ہوتی رہیں گی، اس کو دوبارہ سے ریکنسٹرکٹ کرنا. رہی بات کہ وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ آ جائے یا ٹونی بلیئر آ جائے یا کوئی بھی وہاں پہ آتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ جو مزاحمتی تحریک ہے وہ کسی وقت بھی سر اٹھائے گی، اس نے کوئی پرمیشن سے سر تھوڑی نہ اٹھانا ہے. اور دوسری بڑی بات ہے ناظرین کہ ایک وقفہ جو ہے وہ ملنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ وہاں پہ پریشان کن ہے. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ وہاں پہ اس وقت کس طرح کا انسانی المیہ جنم لے چکا ہے، اور اس کو کسی بھی طریقے سے معاملات کو جو ہے وہ روکنا بڑا ضروری ہے. اس کے بعد جو ہے وہ دوسرا کام جو ہے وہ کیا جائے گا. اور آپ یہ بات بھول جائیں کہ پاکستان جو ہے وہ کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم کرے گا، یہ تو آپ چھوڑ دیں. اور رہی بات کہ نیتن یاہو اپنے معاہدوں سے ہٹے گا تو پھر دنیا جو ہے وہ بھی اس کو تسلیم نہیں کرے گی. دنیا کے 154 ممالک اسرائیل کو آزاد اور خود مختار ریاست تسلیم کر چکے ہیں. اب جو ہے اسے اندازہ ہو چکا ہے کہ معاملات اس کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، تو چنانچہ فوری طور پہ پاکستان نے اس چیز کو روکنے کے لیے، اب غزہ کے لوگ وہاں پہ موجود ہیں تو وہ ان کا اپنا ملک ہے، وہیں پہ رہیں گے وہ، اور یہ آزاد اور خود مختار ملک بھی بنے گا. اور انشاءاللہ یاد رکھیے گا کہ یہ جو سیاہ جھنڈوں والی فوج نکلے گی نا، یہ یہیں سے، اسی سرزمین سے نکلے گی. آپ اندازہ لگائیے کہ فوری طور پہ یہ غزہ کے مسلمانوں کا جو مرہم ہے وہ ان کے زخموں پہ رکھنے کا اشد ضرورت ہے. رہی بات کہ بعد میں کیا ہوتا ہے، یہ چیزیں بعد میں پلان ہونی. اب ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین چیز ہے، وہ یہ ہے کہ ناظرین پاکستان نے آج فتح 4 میزائل کا تجربہ کیا. ناظرین یہ کنونشنل وار ہیڈ لے جانے والا کروز میزائل، اور اس کا ایکسپیریمنٹ ایسے وقت میں کرنا پاکستان کا ایک بہت بڑا میسج جو ہے وہ دیا گیا. یاد رکھیے گا اس وقت عراق جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ اہم ترین معاہدے کرنے جا رہا ہے، اور قطر جو ہے وہ آپ کو پتا ہے پاکستان کا ایک فلیٹ وہاں پہ ڈپلائے ہونے جا رہا ہے، JF-17 تھنڈر تیار ہوگا. اب ناظرین جو ریاض شہر ہے وہ بڑا اہم ہے سعودی عرب کے لیے. تو ریاض شہر جو ہے وہ تقریباً 700 کلومیٹر دور ہے اسرائیل سے، تل ابیب سے. اور اب وہاں پہ، اور عراق کی اگر بات کریں تو عراق سے بھی تقریباً 700 سے 750 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے. تو میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ چاروں جانب اپنا پہلے اثر و رسوخ بڑھائے گا، چاروں جانب اپنے قدم مضبوط کرے گا، اور پھر جو ہے وہ پاکستان اس طرح سے بات کرے گا جس طرح سے بات کرنے کا حق ہے. یاد رکھیے گا کہ جب بھی کوئی معاملہ اس طرح سے کیا جاتا ہے تو ایک تو میسج دیا گیا کہ یہ پاکستان کا جو فتح 4 میزائل ہے، بھارت کے تو کونے کونے کو نشانہ بنانے کے لیے پاکستان کے پاس میزائلز آلریڈی موجود ہیں. یہ فتح سیریز کا میزائل ناظرین ایسا ہے کہ ایک تو یہ اس طرح کا ہے کہ دشمن کے دفاعی نظام کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے یہ انتہائی لو پرواز کے اوپر جو ہے وہ موو کرتا ہے. اس کے بعد جو سامنے سے آنے والی بلڈنگز ہیں اسی سے راستہ جو ہے یہ سائڈ پہ بھی اپنا کر لیتا ہے. تو یہ میزائل ایک بڑا زبردست، اور اس کے اندر جو اسٹیٹ آف دی آرٹ ایوینکس کا استعمال کیا گیا ہے، یہ ایسے ہیں کہ جو دشمن کے دفاعی نظام کو چکما دیتے ہوئے اپنے ٹارگٹ کو جا کے کامیابی سے ہٹ کر سکتے ہیں. تو آنے والے دنوں کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والا معاہدہ ہے اس میں ایران بھی شامل ہونے جا رہا ہے، اور دیگر جو اسلامی ممالک ہیں وہ بھی شامل ہونے جا رہے ہیں. تو یہ جو جن ممالک کا ذکر کیا گیا، کچھ ممالک جنہوں نے، اسلامی ممالک نے اس معاہدے کے حوالے سے اپنی رضامندی ظاہر کی ہے. اب رہی بات حماس کی تو وہ ان چیزوں کو سٹڈی کر رہے ہیں، وہ اس کے بارے میں بعد میں فیصلہ کریں گے. لیکن اس وقت جو سچویشن ہے اس میں فوری طور پہ غزہ کے اندر انسانی امداد کا پہنچنا، غزہ کے مسلمانوں کا قتل عام بند کرنا، اور غزہ کے مسلمانوں کے یہ جو ڈسٹرکشن، جو تباہی ہوئی، اس کو بحال کرنا. باقی معاملات جو ہیں وہ چلتے رہیں گے. اور رہی بات کہ ان لوگوں کو مضبوط کرنا یا پھر جو انہوں نے چیزیں برداشت کر لی، اس سے زیادہ تو ظلم ہو نہیں سکتا، اس سے بڑی زیادتی ہو نہیں سکتی. اب رہی بات کہ جو کس کا مجرم ٹھہرایا جائے گا، تو آپ کو پتا ہے کہ عالمی جو عدالت ہے اس نے آلریڈی اس کو جو ہے وہ جنگی مجرم ڈکلیئر کر دیا ہے. تو اب آنے والے دنوں کے اندر پاکستان ایک بڑا کلیدی کردار ادا کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے مشرق وسطیٰ کے اندر. اور آپ ذرا چیزوں کو تھوڑا سا دانشمندی سے دیکھیے، تھوڑا سا دھیان سے دیکھیے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو پاکستان کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کا مقصد کیا ہے. اور پاکستان نے اب جو یہ فتح 4 کا میزائل کا تجربہ کیا ہے، یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. ایک میسج ہے اور بڑا سخت قسم کا میسج ہے
کہ کہاں کہاں سے کس کس جگہ سے پاکستان جو ہے وہ نظر رکھے ہوئے اور کس طرح سے نشانہ بنا سکتا ہے اگر کسی نے کوئی ہینکی پینکی کرنے کی کوشش کی تو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔